बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मोहतरम दोस्तों, अभी हम मदीना मुनव्वरा में अपने घर में मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और दोस्तों ने बड़ों ने कहा और ये फरमाइश की कि मदीना मुनव्वरा में कैसे घर होते हैं और शाह जी आपका घर कैसा है, थोड़ा सा हमें ज़ियारत करवाइए। तो मैंने आज सिंपल सी एक वीडियो बना रहा हूँ जिसमें आपको मालूमात दी जाएगी कि मदीना मुनव्वरा में जो घर होता है वो कैसे होते हैं और फिर इन घरों के किराया जात कितने होते हैं और क्या क्या चीज़ें यहाँ ज़रूरत होती है। ठीक है जी। तो ये पिस्से मंज़र में आप मेरे एक कमरे की ज़ियारत कर रहे हैं और ये कमरा बड़ा खूबसूरत है। तो आइए जी, फिर शुरू करते हैं। पूरे घर की मैं आपको ज़ियारत करवाता हूँ इंशाल्लाह। अच्छा जी, ये हमारा कमरा है और ये एक कमरा है। ठीक है जी, ये एक कमरा है और सिंपल सादा जो आम रूटीन के मुताबिक यहाँ चीज़ें भी रखी हुई हैं। अच्छा, सामने ये देखिए खिड़की है और खिड़की के अंदर आप जब देखेंगे, अल्लाह अकबर सुबहान अल्लाह, इतना खूबसूरत मंज़र और नज़ारा आपको शायद पहले कभी सुनने देखने को नहीं मिला होगा। ये सामने मेरे आका हजूर अलैहिस्सलाम के रोज़ा अतहर के मीनारे वो देखे नज़र आ रहे हैं। आहा हा हा, सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह, नज़र आ रहे हैं वो देखिए। तो यानी चलते फिरते जनाब इस कमरे से आपको ज़ियारत करने का मौका मिलता है और ये मौका मिलता है हमारे घर में। आहा, मदीना मुनव्वरा शरीफ के घर में। अच्छा जी, यहाँ पे एक देखिए कि ये जो सामान है, जैसे ये अलमारी है, ये शीशा वगैरह लगा है, ये बेड है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको मिल जाती हैं बड़े सस्ते दामों। यहाँ हराज है, हराज समझ लें कि एक मंडी है, मंडी मदीना शरीफ की मंडी है जहाँ पर आपको सेकंड हैंड चीज़ें बड़ी आसानी से और बड़ी सस्ती मिल जाती हैं। तो ये हम वहाँ से ही लाए हैं और अपने इस एक कमरे को हमने थोड़ा सा बनाया है। और याद रखिए कि ये मैंने पूरा घर जो है ये उलमाए कराम के लिए लिए, उलमाए कराम के लिए, ताकि हमारे उलमाए कराम जब मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ लाएं तो वो हमारे घर में रहें। हाँ जी, तो उलमाए कराम के एहतराम में और उनकी खिदमत करने के लिए और उनको सहूलत फ़राहम करने के लिए मदीना मुनव्वरा में, क्योंकि रहाइश के अक्सर मसाइल होते हैं और उलमाए कराम की शायान शान घर फिर नहीं, वो कभी कभी मुश्किल हो जाती है। तो इस वजह से हमने ये पूरा घर मैंने वक्फ़ किया है उलमाए कराम के लिए कि हमारे उलमाए कराम तशरीफ़ लाएँ, वो इस घर में रह सकते हैं। खाना भी इंशाल्लाह हम देंगे, खिदमत करेंगे, जितनी दिलो जान से हो सका आजज़ खिदमत खुद करेगा, मैं खुद करूँगा इंशाअल्लाह सब। अच्छा जी, ये एक कमरा आपने देख लिया। ठीक है जी, तो इसको मज़ीद अभी हमने कुछ करना है, उलमाए कराम की शायान शान इसको बनाना है। अच्छा जी, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इस कमरे के साथ ही ये देखें अटैच ये मुंह धोने के लिए ये सारा यहाँ लाइट हम जला लें, ये देखें। ठीक है जी, और वॉशरूम आप देखें, देख लिया। ठीक है जी। अच्छा जी, तो ये वॉशरूम हो गया। अच्छा, ये एक कमरा है जिसको आप अपनी ज़ुबान के अंदर बैठक कहते हैं कि जब आप ये देखें ना, ये बाहर का दरवाज़ा है, यहाँ से जब इंटर होते हैं तो ये हमारी समझ लें कि बैठक है। ठीक है जी, तो ये
آگے پھر ایک یہ کمرہ ہے، ایک وہ کمرہ ہے، اور ساتھ کچن ہے، اور سامنے ایک باتھ روم ہے۔ تو ابھی لائٹیں بند ہیں، ہم آگے بڑھتے ہیں۔ یہ لیں جی، یہ کمرہ ہے، یہ دیکھیے ماشاءاللہ کھلا کمرہ۔ اچھا یہ نا اے سی وغیرہ اندر لگے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، بعض جگہ نہیں لگے ہوتے تو وہ پھر آپ نے خود لگوانے ہوتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ، ابھی اس کے اندر بھی کارپٹ ہم بچھائیں گے، اور حراج سے ہی وہ بیڈ خوبصورت سے لا کے یہاں پہ رکھیں گے انشاءاللہ تعالی، تاکہ علماء کرام تشریف لا سکیں اور قیام کر سکیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، اس کی لائٹ ہم بند کر لیتے ہیں۔ اچھا آگے بڑھیں جی، ایک یہ کمرہ ہے، اور یہ جی ٹھیک ہے جی، ابھی تو خالی ہے، ادھر بھی بیڈ وغیرہ یا جو ہے نا وہ ابھی کرنا ہے۔ تو اچھا جی یہ ہو گیا، تو آگے یہ ایک واش روم ہے، ٹھیک ہے جی، بہت خوبصورت، اور یہ ایک کھلا سا کچن۔ اچھا اس کچن کو بھی ابھی ہم نے سمجھ لے کے بنانا ہے، اس کو بنانا ہے ابھی، یعنی ادھر وہ کچن کی جو ہوتی ہیں وہ چیزیں، سنک وغیرہ، الماریاں، جو بھی ہے برتن، چولہا، گیس کا سلنڈر، اور فریج وغیرہ، اوون، جو بھی مطلب کچن کی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی لائیں گے ہم، اور یہ بھی حراج سے سستا مل جاتا ہے، بمشکل نہ 2000 ریال کے اندر سمجھ لیں کہ یہ کچن تقریباً بن جاتا ہے، 2 یا 3000 ریال کے اندر ساری چیزیں، فریج بھی، اوون، یہ الماریاں، یہ ساری چیزیں تقریباً 3000 ریال میں کر لیں کہ آپ کا بن جاتا ہے آسانی سے۔ اچھا یہاں نظارہ کریں، سامنے جبل احد شریف، ہاں یہ دیکھیں، اچھا جی یہ دیکھ لیا آپ نے جبل احد شریف کا پیارا پیارا نظارہ، اور ابھی سورج نکل رہا ہے، اور یہ پاس ہی ہمارے جبل احد شریف ہے۔ تو یوں سمجھ لیں کہ ہمارے اس پیارے پیارے گھر کے اندر آپ کو مختلف زیارتیں بھی مل جاتی ہیں، چلتے پھرتے، آتے جاتے، اٹھتے بیٹھتے ہیں جی۔ اچھا یہ لائٹیں ہم بند کر لیں، اللہ اکبر جی، چلے جی یہ بھی لائٹ بند۔ تو یہ دوستو ہمارے گھر کا نظارہ کر لیجئے، الحمدللہ الحمدللہ، یہ ہے ہمارا پیارا پیارا مدینہ شریف کا گھر، اور اللہ پاک آپ کو بھی انشاءاللہ تعالی مدینہ شریف میں مسکن عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ کوشش فرمائیں اور درود پاک کی کثرت کریں، جتنی درود پاک کی کثرت کریں گے انشاءاللہ عز و جل اتنی جلدی حاضری ہوگی۔ ابھی بھی درود پاک پڑھ لیں آپ، صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بستر لگا ہو جن کا سرکار کی گلی میں، سبحان اللہ، اے ہائے واہ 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 واہ، سبحان اللہ۔ تو یہ ہمارا گھر تو جبل احد پہ واقع ہے، شہدائے احد پاک بالکل قریب ہیں، تو 5 منٹ کی مسافت پر ہم جاتے ہیں۔ تو علماء کرام کے لیے، چونکہ ہمارے علماء کرام، صوفیان کرام، پیران عظام، حضور سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے مزار پاک پر بہت حاضری دیتے ہیں، تو یہاں یعنی علماء کرام کا، صوفیاء کرام کا بہت آنا جانا ہے، تو یہاں قریب ہی ان کو رہائش رکھنے میں آسانی ہوگی۔ تو علماء کرام ویسے بھی بزرگ ہوتے ہیں، تو یہاں ہمارے گھر میں لفٹ بھی لگی ہوئی ہے، یعنی تو ہے ویسے سمجھ لیں کہ دوسرے فلور کے اوپر، تو لفٹ میں بھی آسانی سے آ سکتے ہیں۔ اچھا اس کے کرائے کے حوالے سے میں آپ بتا دوں کہ 2100 ریال، 2100 ریال اس کا ماہانہ کرایہ ہے، تو بجلی وغیرہ یا پانی وہ بیچ میں ہی ہے، دونوں چیزیں بیچ میں ہی ہیں، تو
ہمارے یہ جو مالک مکان ہیں، عربی ہیں، سعودی ہیں، بہت اچھے ہیں، بہت اچھے ہیں، بہت تعاون کرنے والے، بڑے پیار محبت کرنے والے، تو کوئی کسی قسم کی کوئی دقت نہیں ہے، کسی قسم کی کوئی دقت نہیں ہے۔ اور یہ ہے کہ انٹرنیٹ کی وہ خود یہاں لگوانا پڑے گا۔ ابھی تک تو ہم نے نہیں لگوایا، کیونکہ یہاں پہ ایس ٹی سی وہ ایک سم ہوتی ہے، نیٹ ورک ہوتا ہے، تو وہ ماہانہ پیکج ایک ان لمیٹڈ پیکج دیتا ہے، تقریباً 400 ریال کے راؤنڈ بورڈ، تو وہ پورے مہینہ آپ ان لمیٹڈ جتنا مرضی یوز کریں، تو وہ لگوا سکتے ہیں آپ۔ ادھر قریب قریب اور بھی گھر آپ کو مل سکتے ہیں، 1500 ریال ماہانہ یا 1000 ریال ماہانہ پر بھی مل سکتے ہیں، لیکن وہ سہولتیں پھر نہیں ہوں گی۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ اے سی کئی جگہ خود لگوانے پڑتے ہیں، پانی اور بجلی کا بل خود ادا کرنا پڑتا ہے، تو وہ اس اعتبار سے ٹھیک ہے جی۔ تو اور بھی کوئی میرے متعلق کوئی خدمت ہو، کوئی آپ نے کوئی معلومات لینی ہو، تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنے کافی، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوتے ہیں۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے آپ نے کمنٹ کر کے لازمی مجھے بتانا ہے، اور نیکسٹ ویڈیو میں کس چیز پہ بناؤں یہ بھی آپ نے لازمی بتانا ہے مجھے، ٹھیک ہے جی۔ تو اللہ سلامتیاں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔